बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब से चंद हफ्ते पहले मैंने अपनी एक वीडियो में आपको बताया था कि कैसे नासा के साइंसदान कुदरत से पंगा लेकर क़यामत को रोकने की कोशिश में मसरूफ़ है और इस काम के लिए डॉट नामी मिशन को खला में रवाना भी कर दिया गया ताकि ज़मीन को मुख्तलिफ सैयारों से लाह खतरा से बचाया जा सके। लेकिन मैं आपको बताऊँ कि वो सिर्फ कोशिश थी जो मैंने आपको अपनी पहले वाली वीडियो में बताई थी। इसके अलावा भी इस वक्त नासा के ऐसे बहुत से मिशन जारी हैं जो सिर्फ क़यामत की बताई गई निशानियों पर काम कर रहे हैं। एक ऐसे ही मिशन का नाम पार्कर सोलर प्रोब है, जैसे पार्कर नामी खलाई जहाज़ को सूरज के करीब भेजा गया और कहा जा रहा है कि पार्कर तारीख में पहली बार सूरज की बैरूनी फ़िज़ा से गुजर के एक तारीख रकम कर देगा, जिसमें अमेरिकन खलाई अदारा नासा बेहद खुश है और उसे तारीखी मौका भी करार दिया जा रहा है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि नासा को इस मिशन की ज़रूरत क्यों पेश आई, इसका क़यामत से क्या ताल्लुक़ है। क़यामत के बारे में एक हदीस तो है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन सूरज को मखलूक के नज़दीक कर दिया जाएगा, यहाँ तक कि वो उनसे सवा नेज़े के फासले पे हो जाएगा। यानी सूरज जो ज़मीन से 109 गुना बड़ा है और ज़मीन से तकरीबन 150 मिलियन किलोमीटर्स के फासले पे है। इस फासले का अंदाज़ा आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरज की रोशनी 8 मिनट 19 सेकंड बाद ज़मीन तक पहुँचती है। इसके अलावा सूरह यासीन में भी आयत है, उसका तर्जुमा है कि सूरज जो अपने ठिकानों की तरफ चला जा रहा है, ये ज़बरदस्त अलीम हस्ती का बांधा हुआ हिसाब है। मौलाना मौदूदी जैसे उलमा इस आयत की तफसीर बयान करते हैं कि ठिकाने से मुराद वो जगह भी हो सकती है जहाँ जाके सूरज को आखिरकार ठहरना है, और वक्त भी हो सकता है जब वो ठहर जाएगा, यानी सूरज की चाल का खात्मा। क़यामत के दिन उसकी हरकत बातिल हो जाएगी, ये बेनूर हो जाएगा और ये आलम ख़त्म हो जाएगा। सूरज की रोशनी के ख़त्म कर दिए जाने का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में एक और जगह पे भी कहा है कि जब सूरज लपेट दिया जाएगा, यानी क़यामत के रोज़ ये फैला हुआ कुर्रा अर्ज़ अमामे की तरह सूरज पर लपेट दिया जाएगा और सूरज की शुआएँ, उसकी रोशनी, उसकी हरारत सब कुछ समेट लिया जाएगा। उसकी रोशनी का फैलना बंद हो जाएगा और बस एक बेनूर जिस्म रह जाएगा। ये वो अहकामात हैं जो कुरान और हदीस में हमें सूरज और क़यामत के दरमियान ताल्लुक़ के बारे में बता रहे हैं। लेकिन नासा के मिशन के बारे में बताने से पहले मैं आपको बताऊं कि साइंस क़यामत के दिन सूरज की हालत के बारे में क्या थ्योरी देती है। असल में सेलेस्टियल बॉडी में बेपनाह तवानाई है। हाइड्रोजन के एटम्स जो हैं वो मुसलसल हीलियम में चेंज हो रहे हैं। हर एक सेकंड में 70 करोड़ टन हाइड्रोजन जो है वो तकरीबन 70 करोड़ लाख टन हीलियम में चेंज हो रही है, जबकि बाकी 50 लाख हाइड्रोजन एनर्जी में तब्दील हो जाती है। सूरज का मरकज़ जिसमें हाइड्रोजन हीलियम में तब्दील हो रहा है कोर कहलाता है, और दिलचस्प बात यह है कि कोर के दर्जा हरारत और सूरज की बाहर वाली सतह की दर्जा हरारत में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। कोर का दर्जा हरारत 1 करोड़ 50 लाख सेंटीग्रेड तक है, जबकि फोटोस्फीयर का दर्जा हरारत 5800 सेंटीग्रेड है और इसका फैलाव तकरीबन 500 किलोमीटर तक है। इससे ऐसी रोशनी खारिज होती है जो नज़र आती है। इसके ऊपर क्रोमोस्फीयर है जो हज़ारों किलोमीटर तक फैला हुआ है और इस जगह दर्जा हरारत 6000 सेंटीग्रेड से 50,000 सेंटीग्रेड तक बढ़ता है। इस हिस्से से सुर्खी नुमा रोशनी खारिज होती रहती है, जिसे सिर्फ सूरज ग्रहण के वक्त ही देखा जा सकता है। इसके ऊपर कोरोना यानी सूरज की वो फिज़ा है जो लाखों किलोमीटर्स तक फैली है और इसका दर्जा हरारत 10 से 22 लाख सेंटीग्रेड तक है। दरअसल सूरज गर्म गैसों का एक फुटबॉल है जिसमें हाइड्रोजन भी है, हीलियम भी है, कार्बन भी है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इसके अलावा और भी बड़े अंसर होंगे। इसकी उम्र 4.5 अरब साल बताई जाती है, यानी इतने सालों से सूरज मुसलसल एक मकदार में तवानाई खारिज कर रहा है। लेकिन साइंस इस बात को मानती कि एक वक्त आएगा जब सूरज में हाइड्रोजन की मकदार ख़त्म हो जाएगी और ये तवानाई पैदा होने का अमल रुक सकता है और फिर सूरज आहिस्ता आहिस्ता ठंडा होता जाएगा, जिसकी वजह से इसका खारिज होने वाली रोशनी भी कम हो जाएगी और एक वक्त आएगा कि सूरज बिल्कुल बेनूर हो जाएगा। ये तो सब जानते हैं ना कि ज़मीन पे ज़िंदगी की मौजूदगी को सूरज की तवानाई ने ही मुमकिन बनाया हुआ है और इस तवानाई में आधी रोशनी की शक्ल में होती है जो हमें नज़र आती है, बाकी तवानाई शुआओं और हरारत की शक्ल में है जो नज़र नहीं आती। लेकिन हाइड्रोजन और हीलियम के जलने से सूरज की हरारत में बेइंतहा शिद्दत आती है और इसकी सतह ज़ोरदार धमाकों से फूल जाती है। ये अमल हर 5 मिनट बाद दोहराया जाता है, जिससे सूरज की सतह ज़मीन से 3 किलोमीटर करीब आ जाती है, यानी सूरज का साइज़ दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और ज़मीन से करीब होता जा रहा है। फूलने के बाद जो सूरज की हालत होती है उसको रेड जाइंट कहते हैं और साइंस का ये भी मानना है कि एक वक्त आएगा जब हमारा सूरज
نہ صرف عطارد بلکہ زہرہ کے مدار تک آ جائے گا، جس سے یہ دونوں قریبی سیارے سورج میں گر کر اسی کا حصہ بن جائیں گے۔ زمین کیونکہ سورج سے زیادہ فاصلے پہ تو اس وجہ سے سورج میں گرنے سے تو بچ جائے گی، لیکن سورج زمین کے اس قدر قریب آ جائے گا کہ زمین کے درجہ حرارت کو بے انتہا بڑھا دے گا، جس سے اس زمین پہ واقع کروڑوں اربوں قسم کے انواع حیات جھلس کر تباہ ہو جائیں گے اور ہر سو قیامت ہو جائے گی، جیسا کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ ان کی کئی بات کا ترجمہ ہے، قیامت کے روز سورج مخلوق سے انتہائی قریب وہاں پہنچے گا، اور یہ درجہ حرارت انسانوں کے لیے تو بہت زیادہ ہوگا، لیکن یہ سورج کے اصل درجہ حرارت سے کم ہوگا، کیونکہ جیسے جیسے سورج کا حجم بڑھتا جائے گا اس کی حرارت میں اور چمک میں اتنی ہی تیزی اور کمی واقع ہوتی رہے گی۔ یعنی سائنس کے مطابق ایک وقت آئے گا جب ریڈ جائنٹ کسی مرتے ہوئے ستارے کی طرح وائٹ ڈوارف میں چینج ہو جائے گا اور آہستہ آہستہ ٹھنڈا اور مدھم ہو جائے گا، جس سے اس کی گریوٹی بھی ختم ہو جائے گی۔ پورا نظام شمسی جس میں ہماری زمین بھی شامل ہے اس کی گرفت سے آزاد ہو کے فضا میں بھٹک جائے گی۔ یہ وہ ٹھکانہ ہے جس کے بارے میں قرآن پاک کی سورہ یاسین میں اشارہ کیا گیا، اور اس بار زمین میں شدید زلزلے اور جھٹکے شروع ہو جائیں گے، ستارے بے نور ہو کے اکیلے اکیلے گرنے لگ جائیں گے، جیسے درخت سے پتے جھڑتے ہیں، پہاڑ دھنکی ہوئی روئی کی طرح فضا میں تتر بتر ہو جائیں گے، سمندروں کا پانی شدت حرارت سے کھولنے لگے گا، تمام مخلوق ختم ہو جائے گی، سورج کی بساط لپیٹ دی جائے گی اور کائنات فنا ہو جائے گی۔ یہ ہے قیامت اور سورج کا وہ تعلق جس کو قرآن و حدیث میں بیان کیا گیا اور اب سائنس بھی تسلیم کر رہی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ناسا کیا کرنے جا رہا ہے۔ ناسا نے دراصل پاکر سولر پروب مشن کے ذریعے اپنے خلائی جہاز پارکو کو سورج کی بیرونی فضا جسے کرونا کہتے ہیں وہاں سے گزارا۔ ویسے تو خلائی جہاز نے ایسا اپریل میں کیا، لیکن اس کی تصدیق اب ہوئی ہے اور سائنٹسٹ کو جو ڈیٹا ملا ہے وہ اب اس کا انالیسس کیا جا رہا ہے۔ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کوئی چیز سورج کے اس قدر قریب پہنچی جس کی وجہ سے پارکر کو بے انتہا گرمی اور الٹرا وائلٹ شعاعیں جھیلنا پڑی، لیکن اس سے فائدہ یہ ہوا کہ سائنٹسٹ کو سورج کے بارے میں بہت سی نئی معلومات حاصل ہوئیں کہ وہ ہمارا سورج کام کرتا کیسی ہے۔ ناسا کے اس مشن کے ڈائریکٹر نکولس فوکاس کہتی ہیں کہ جیسا چاند پہ کھڑے ہونے سے سائنٹسٹ کو یہ سمجھنے میں مدد ملی کہ کیسے وجود میں آیا، ویسے سورج کے قریب جانا انسانیت کے لیے بہت بڑا موقع ہے، جس سے ہمیں ہمارے قریب ترین ستارے اور نظام شمسی پہ اس کے اثرات کے بارے میں اہم معلومات ہوں گی۔ اور پاکر سولر پروب ناسا کا اب تک بنایا گیا سب سے جانباز مشن ہے۔ اسے 3 سال پہلے لانچ کیا گیا تھا، جس کا مقصد سورج کے سامنے سے بار بار اور قریب سے قریب تر ہو کے گزرنا ہے۔ اب آپ سوچیں گے سورج کے قریب رہے گا کیسے، کیونکہ کوئی بھی چیز سورج کے اتنا قریب جائے تو جل جائے گی۔ دراصل سورج کی گرمی کو دیکھتے ہوئے اس خلائی جہاز کو اس طرح بنایا گیا کہ اس کی رفتار حیران کن حد تک تیز ہے۔ یہ 5 لاکھ کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے سفر کرتا ہے اور یہ زیادہ دیر سورج کی فضا میں نہیں ٹھہرتا بلکہ فوراً داخل ہو کے باہر آ جاتا ہے، اور اس دوران گرمی سے بچانے والی اپنی موٹی ہیٹ شیلڈ کے پیچھے چھپ کے اپنے مختلف آلات کے ذریعے ڈیٹا اکٹھا کرتا ہے۔ 28 اپریل 2021 کو پارکر نے ہمیں نظر آنے والے سورج کی سطح فوٹوسفیئر سے 1 کروڑ 30 لاکھ کلومیٹر اوپر ایلفوئن نامی لائن کو کراس کیا، اور یہ اب تک سورج کے آربٹ کرونا میں 10 چکر لگا چکا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں عام طور پہ سورج کی گریویٹیشنل فورس سے بندھا رہنے والا مواد اور میگنیٹک لہریں خود کو چھڑا کر خلا میں باہر نکلتی ہیں۔ اب تک پارکر نے جو مراحل طے کیے اس پہ ناسا کے سائنٹسٹ کا کہنا ہے کہ سورج کے قریب اتنا قریب پہنچنے پہ ہم نے صورتحال کا مکمل طور پہ تبدیل ہوتے دیکھا ہے۔ کرونا کے اندر سورج کی میگنیٹک فورس بہت زیادہ تھی، سورج کی کیمیائی مواد کے حوالے سے اور اس کی بیرونی فضا کرونا کے حوالے سے جو معلومات ملی ہیں اس نے ناسا کے سائنٹسٹ کو پریشان کر دیا۔ اس میں اکثر چیزیں ایسی ہیں کہ انہیں ابھی تک وجہ بھی نہیں سمجھ آئی۔ ان میں سے ایک چیز خلاف عقل شدید گرمی ہے، دوسری یہ کہ اس حصے میں الیکٹرک چارج رکھنے والے ذرات مثلا الیکٹرانز، پروٹونز اور ہیوی ایونز کی رفتار ہے، اچانک آواز کی رفتار سے بھی تیز ہو جاتی ہے اور یہ تیز ہوا کی صورت اختیار کر لیتے ہیں، اس کو سولر ونڈ کہا جاتا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سولر ونڈ کی وجہ سے بننے والے تمام مراحل کا نام و نشان کورونا سے زمین تک پہنچنے کے دوران مٹ جاتا ہے، جبکہ ناسا کے سائنٹسٹ کا ماننا ہے کہ سورج و زمین کا فاصلہ کم ہو گیا اور ان مقناطیسی لہروں نے ہماری زمین تک پہنچنا شروع کر دیا تو یہ ہماری زمین کی مقناطیسی میدان کو ہلا کر رکھ سکتی ہے۔ ایسا ہونے سے ہمارا کمیونیکیشن سسٹم معطل ہو سکتا ہے، سیٹلائٹس آف لائن ہو جائیں گی، بجلی کے گریڈز میں اچانک وولٹیج تیز ہو جائے گی، یعنی زمین کا نظام درم بھرم ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ صورتحال پر قابو پانے کے لیے ناسا نے
ڈاٹ اینڈ پارکر پروب سولر پروب جیسے کئی مشن شروع کیے ہوئے ہیں جو قیامت کی بتائی جانے والی مختلف نشانیوں پہ کام کر رہے ہیں تاکہ ان کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جانا جا سکے اور جتنا ممکن ہو اس نظام کو کنٹرول کیا جائے۔ سورج کی وجہ سے زمین کو جن طوفانوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے ان کے وقت کا اندازہ لگایا جائے تو قیامت کو آنے سے روکا جا سکتا ہے۔ یہ ان کا کہنا ہے سائنٹسٹ کا۔ ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ایک دن مقرر ہے قیامت کا، ایک دن حساب کا مقرر ہے، یوم یقوم الحساب، وہ آ کے ہی رہے گا۔ ناسا جو مرضی کر لے اور سائنٹسٹ جو مرضی کر لے، جو مشیت ازلی ہے وہ تو پوری ہونی ہے انشاءاللہ العزیز۔ Until the next time, Allah.